فضا میں لہراتا سبز ہلالی پرچم، بحیرہ عرب کے نیلے پانیوں کی محافظ پاک بحریہ۔ کراچی میں کل سے شروع ہونے والی امن مشق 2017 میں پاکستان سمیت 37 ممالک حصہ لے رہے ہیں۔ سری لنکا، ترکی اور چین کے جہاز بندرگاہ پر لنگر انداز ہو چکے ہیں، جبکہ دیگر ممالک کے جہاز بھی کچھ دیر بعد پہنچیں گے۔ مہمان جہازوں کی آمد پر پاک بحریہ کے سینئر حکام نے خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر پاک بحریہ کے بینڈ نے دھنیں پیش کی۔ امن مشقوں میں شرکت کے لیے چین کے دو بحری جہاز پہنچے، تو استقبال کے لیے پاک بحریہ کے افسران، چینی کونسل جنرل اور چینی باشندے بھی موجود تھے۔ اس موقع پر پاکستان اور دوست ملک کے جھنڈے بھی لہرائے گئے۔ مشقیں 14 فروری تک بحیرہ عرب میں جاری رہیں گی۔